پر ہے کہ پاکستان نے ویسٹ انڈیز کرکٹ بورڈ کو ڈے اینڈ نائٹ ٹیسٹ میچ کھیلنے پر راضی کر لیا ہے۔ رواں ہفتے متحدہ عرب امارات میں ٹیسٹ میچ کے انعقاد کا اعلان کیا جائے گا۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کے ذرائع کے مطابق ویسٹ انڈیز کرکٹ بورڈ کے ساتھ مذاکرات حتمی مراحل میں داخل ہو گئے ہیں۔ کیریبین کرکٹ بورڈ نے ڈے اینڈ نائٹ ٹیسٹ میچز کھیلنے پر آمادگی ظاہر کر دی ہے۔ پی سی بی نے ویسٹ انڈیز کو رواں سال متحدہ عرب امارات میں ایک ڈے اینڈ نائٹ ٹیسٹ کھیلنے کی تجویز دی تھی۔ ویسٹ انڈین ٹیم کی اکتوبر میں متحدہ عرب امارات میں پاکستان کے خلاف سیریز شیڈول ہے، جس میں دو ٹیسٹ میچ، پانچ ون ڈے اور دو ٹی ٹوینٹی میچز بھی شامل ہیں۔ پاکستانی کرکٹ ٹیم اس سال کے آخر میں آسٹریلیا کے دورے پر بھی برسبین میں ڈے اینڈ نائٹ ٹیسٹ میچ کھیلے گی، اور پاکستان کرکٹ بورڈ کی خواہش ہے کہ آسٹریلین دورے سے قبل ایک اور ڈے اینڈ نائٹ ٹیسٹ میچ کھیلنے کا موقع مل جائے تاکہ کھلاڑی ماحول سے ہم آہنگ ہو